إنساتنا لمن نهار غليا وحاسبا وقائدا ومعصوما وجديدا وعينا حتى تسكن عليه. أنك تعالى وتمتع في سبيلا. يا مغفر له يا بائس من القبول يا مجبر الكهول. يا مليم الحديث لداود عليه السلام رب اغفر على محمد وعلى آل محمد. صلوات پر جیان محمد حق دار جن جن صلوات آن دی ان پر جیان نہ چاہ دے میں اس عظیم جن سے ہم جس پہلی بار حاضر ہویا کیوں عزت دی نسبت ٹھیک ہے ذلت کی سلطانی کو نہیں پوری توجہ دے گا تو سمجھیں عزت دی غربت ٹھیک ہے ذلت دی سلطانی کو لو اے رزق دی تنگی بجا ایسی فراوانی کو لو منا دا پد مسجد تائیں تقدیر دا اے فیصلہ عورت دی شاہی ٹھیک ہے ملا دی بےمانی کو لو ذلت دی سلطانی کو لو عزت دی غربت ٹھیک ہے ذلت دی سلطانی کو لو اے رزق دی تنگی بجا ایسی فراوانی کو لو اور کملا ملا بے عورت دی ٹھیکہ چل سکتی ہے تو عورت حکومت نہیں چلا سکتی ملا دا پد مسجد تائیں حکم جتنے کٹھے کر لوے نوابی جتنے لاہور ایک ملا کٹھے کر لوے ملا دا پد مسجد تائیں تقدیر دا ہے فیصلہ عورت دی شاہی ٹھیک ہے ملا دی بےمانی کرو میرے کوئی توجہ واسطے کیونکہ میں گھوم رہا ہوں پورے پاکستان بخر یہ باری بڑی مشہور ہے اور میں تو آل محمد نے موتا بھی چار سال سین تو سلام ہی ہو گئے میں پچھلے دن ایک روبائی لکھی ہے ادھر ملعون حواج پنار ہویا اور سوا ہو گئے کیوں کیوں ہویا ظالمہ جابر کو قدرت ہی سزا دیتی ہے پوری توجہ سال تک یاد رکھیں بھائی ظالمہ جابر کو ہمیں کوئی فرعون بن جائے اپنے زمانے کا بڑا ڈکٹیٹر بن جائے جد ہی مرتا کلا نہیں مرتا نال کیبنٹ بھی مرتی ہے ظالمہ جابر کو قدرت ہی سزا دیتی ہے اور حب حیدر نار دوزخ کو پچھا دیتی ہے میں ابا جو حسینی کے قتل کی سازش میں ملوث ہو ارے ایسے ملعون کو آگ جلا دے ہاتھ کھڑا کر کے لایا حیدری ظالم و جابر کو محلال والی ادا چیتی داری اللہ بزرگ یہ جائے ملاؤن واسطے اللہ نو آج جہنم بچوں فہاول پور بھیجنی پہی ظالم و جابر کو قدرت ہی سزا دیتی ہے حب حیدر نار دوزخ کو بچھا دیتی ہے اے ہوئے چیک دے وجہ دے رہو ہے اکیا پہ اثر لے ہاں اے کنونشن تاں پہ ہوں اللہ ہو رہے سید کا قتل باب نہیں ہو سکتا جے تیری حکومت چ بانج بنے اے بھی انجے مرتی جی میں ریا مار کے گئی ظالم و جابر کو قدرت ہی سزا دیتی ہے حب حیدر نار دوزخ کو بجھا دیتی ہے جو حسینی کے قتل کی سازش میں ملوث ہو ارے ایسے جرنیل کو آگ جلا دیتی ہے کیونکہ میرے بعد یہ ایک اچھی نشریف لوگ جو تیرے لفظ نہ سمجھ دیو قبر چو آئی ہے جو حسین آج یہ میں دائی ہوں حسین ہاتھ سے ان کے ادھر دائی ہو تو مار نیت چنگی نہ ہوئے ساری آیاتی آدھی رہے میں ماہا ماہا حسین دے کے ادھر کچھ ہی نہیں رہے جنہی نیت خراب آئی ساری آیاتی آدھی رہی ماہا حسین نہیں آکھا تو مار تیرے لگ دی بھی کچھ نہیں جھاڑو بدی لے دی ہو رہا میں بردی قسم حسین جھاڑو والا ہاتھ نہ پہ چمر لگ رہی آکھا تو مار تیرے کریم آنو مدینے میں تیر تیرے پنجاتے باران دیتے پنجاتے باران دیتے پ
مجرم بن گئے
قوم دیئے کیڑا جرم دیس تو وڈا کیڑا جرم ساری وجہ نال باہر آگئی آدم بالا نے کرایا نبی دی دھی آدم بالا نے کرایا باہر نہیں آدی بسم اللہ بسم اللہ يا الله ਪੂਰੇ ਦੇਗੂ ਕਰਕੇ ਆਦਰ ਪਰਦਾ ਕਰਵਾਈਏ ਮਰੀਮ ਦੀ ਸਰਦਾਰ ਆਦਰ ਸੂਰਜ ਲਵਨ ਕਦਾ ਨਾ ਬਹਰ ਵਲਾਈ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਬਹਿਰ ਆ ਗਈ ਕੱਚੀ ਦੇ ਸ਼ਰੀਫਾ ਮੇਰੇ ਸਰ ਤੇ ਗੁਲਾ ਰੱਖੋ 15 ਮਿੰਟ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਬਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਵਾਪਸ ਵਲਾਈ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਪੌਣੇ 4 ਖੱਤੇ ਖਲੋਤੀ ਪੌਣੇ 4 ਖੱਤੇ ਨਬੀ ਦੀ ਧੀ ਖਲੋਤੀ ਰਹੀ ਹੈ ਆ ਛੱਡੀ ਜਦੋਂ ਧੀ ਚਾਦਰ ਮੰਗਦੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦੀ ਧੀ ਛਤਰੀ ਸਾਰੇ ਚੂ ਚਾਦਰ ਮੰਗੀਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਸਾਲੀ ਨੌ ਬਸਤੀਆਂ ਰਾਤ ਇਸਾਈਆਂ ਦੀਆਂ ਆਈਆਂ ਇਸਾਈ ਚਾਦਰ ਖਿੰਨਾ ਹੈ ਫੁਰਕੇ ਖਿੰਨਾ ਹੈ ਸਜਾਦ ਨਾ ਦਨ ਕਹਿ ਦੀ ਅਸਾਂ ਸੁਣਿਆ ਜਿਹੜੀ ਮੁਬਾਲਕ ਚਾਈ ਆਈ ਹੁੰਦੀ ਧੀ ਦੀ ਚਾਦਰ ਲੈ ਗਈ ਏ ਅੰਦਰ ਦੁਨੀਆ ਸਾਡੀ ਫੇਰ ਦਾ ਫੁਰਕਾ ਲੈ ਗਈ ਏ ਜਿਹੜੀ ਮੁਬਾਲਕ ਚਾਈ ਆਈ ਹੁੰਦੀ ਧੀ ਦਾ ਫੁਰਕਾ ਲੈ ਗਈ ਏ ولكن ماري ماما لتتابر ساكي عدي النهار مداهي كورا هدية تابر زنجي عدي النهار ماني قدر دا جرم كيدي